अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सुबह बखैर। 18 फरवरी 2024 की सुबह है और पाकिस्तान अभी भी ये जो क्राइसिस, जो रजीम चेंज ये 2-2.5 साल पहले आई थी, उससे अभी तक नहीं निकल सका। इलेक्शन भी हो गए हैं, लेकिन उस जो मामलात थे उससे पाकिस्तान बाहर नहीं आ सका, अदम इस्तेहकाम से बाहर नहीं आ सका। वजह उसकी क्या है? नीयतों का फ़र्क है। नीयत ही नहीं है जो हमारे निकाल सकते हैं पाकिस्तान को इस क्राइसिस से। उनकी नीयत ही नहीं है। ये सब की अपनी अपनी नीयतें हैं। कोई कहता है मेरा बेटा बन जाए वज़ीर आज़म, कोई कहता है मेरा बाप बन जाए मेरा वज़ीर आज़म, कोई कहता है मेरा भाई वज़ीर आज़म बन जाए, कोई कहता है कोई वज़ीर आला मेरी बेटी बन जाए। निजतें ये हैं और अल्लाह ताला जो है वो निजतों को देखता है। तो ये जो कल का बात तो आपसे करनी थी, जो कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा का मामला हुआ है, मेरे ख़्याल में उसको मीडिया जो है ना वो गलत दूसरी तरफ लेके जा रहा है। और हमारी जो आवाम है वो हमेशा से उस बात पे यकीन कर लेती है जिधर वो मीडिया उसको लेके जाता है। पंजाबी की मिसाल है कि कोई गल करे तो सियाना क्यास करे। तुसी सिर्फ उन्हां दीयां गल्लां सुनिया करो तो अगे अपने दिमाग नूं भी इस्तेमाल करया करो। लियाकत अली चट्ठा का जो मामला है वो इतना सादा नहीं है जिस तरह मीडिया आपको पेश कर रहा है। अभी कल एक मैं वो पंजाब के वज़ीर इत्तलात की एक टीवी के ऊपर बात सुन रहा था। खुदा की कसम शर्म आती है कि इस तरह के निगरान वज़ीर इत्तलात लगाए हुए हैं कि एंकर को वो इतनी गालियां तक सामने बैठा दे रहा था जब उसने सवालात किए उससे कि आपने उसका लियाकत अली चट्ठा का कोई टेस्ट भी नहीं करवाया और पहले ही उसको आपने पागल डिक्लेयर कर दिया। किसी हॉस्पिटल में नहीं गया, वो किसी डॉक्टर के पास नहीं, वो आगे से जो वज़ीर इत्तलात था उसको गालियां निकालने लग पड़ा। बात यह है कि जब इनके ज़मीर, इनके जो हामी थे जो पीडीएम के, उनके जब ज़मीर जागते थे तो ये कहते थे ज़मीर जाग गया है। मिसाल के तौर पे आपने पीछे 9 मई के बाद सैकड़ों हज़ारों प्रेस कॉन्फ्रेंसें देखी, सब कहते थे, किसी ने नहीं कहा ये पागल है, ये पार्टी इतने पुराना अरसे से इतने आप पीटीआई में था, इसने पार्टी छोड़ दी है, ये पागल हो गया। किसी ने नहीं कहा, सब ने कहा नहीं जी इनके ज़मीर जाग गए हैं, इनकी हुब्बुल वतनी जाग गई है, इनका पता नहीं क्या क्या कुछ जगा दिया उन्होंने। तो जब ये खावर माने का पिछले दिनों बुशरा बीबी का साहब शौहर अदालत में पहुंचा तो उसकी गैरत कहते जी जाग गई 8 साल बाद। पहले तो वो उसकी सोई हुई थी, गैरत जाग गई है। अब जब कमिश्नर पिंडी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, कहते जी ये तो पागल हो गया। को खुदा का खौफ करें, ये इस तरह नहीं हज़म होगी। ये चोरी जो है ये बहुत बड़ा डाका पाकिस्तान के ऊपर डाला गया। 70 साल तारीख में इतना बड़ा डाका नहीं डाला गया। इस तरह तो मार्शल लॉ में भी नहीं हुआ, इस तरह इलेक्शन कभी भी चोरी नहीं हुए, इस तरह कभी भी रंगे हाथों नहीं पकड़े गए। रंगे हाथों चोरी करते हुए अवाम ने ऊपर से पकड़ लिया है। चोरी का माल जो है वो फार्म 45 की शक्ल में बरामद भी हो गया है। चोरों के जो साथी हैं जिनके ज़रिए चोरी की गई वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और भी करेंगे। लेकिन एक बात को मैं जो आपको दूसरी साइड इस वकूए की बताना चाहता हूँ, वो मेरे ख़्याल में है, वो आप ज़रूर उसको भी ज़हन में रखें कि ये बात मीडिया बिल्कुल साबित कर चुका है कि कमिश्नर पिंडी का जो राब्ता है, जो ये बिल्कुल कमिश्नर पिंडी जो है वो हमज़ा शहबाज और शहबाज शरीफ ग्रुप का है। यानी कि इसकी तस्वीरों से पता चलता है, इसकी मीटिंगों से पता चलता है, इसकी साबका अपॉइंटमेंटों से पता चलता है कहाँ कहाँ पे ये तैनात रहा है, किस किस के साथ रहा है। जब मियाँ शहबाज शरीफ साहब पंजाब के वज़ीर आला थे तो उसको तकरीबन उस वजारत को वज़ीर आला को चला हमज़ा शहबाज ही रहा था। तब ये वज़ीर आला सेक्रेटरीट में कौन सी ड्यूटी कर रहा था? लियाकत अली चट्ठा साहब। मेरा जो ख्याल है, मेरा जो ज़हन जिस तरफ जा रहा है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंसें उस वक्त शुरू हुई हैं और आगे भी होंगी जब हमज़ा शहबाज ग्रुप को निकाला जा रहा है हुकूमत से।
پہلے آپ کو پتہ ہے، آپ تھوڑا سا نوٹ کرنا، میری بات تحمل سے سن لینا، بعد میں اپنی رائے قائم کرنا یا اپنے دماغ سے سوچنا، میری بات پہ نہ رہنا۔ میں تو صرف آپ کو حالات و واقعات بتانے لگا ہوں، آپ نے خود ان کو آپس میں ڈاٹ کو کنیکٹ کرنا ہے کہ جب الیکشن سے پہلے پی ڈی ایم کی حکومت تھی تو ہر بندہ یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو شہباز شریف ہے یہ پاگل ہو گیا ہے کہ اتنی مہنگائی کر رہا ہے، ہر چیز کر رہا ہے، اس نے دوبارہ الیکشن میں نہیں جانا، یہ تو ووٹ خراب کر رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، جبکہ اس کو پتا تھا میں صحیح کر رہا ہوں، کیونکہ اس کو یقین دہانی کرا دی گئی تھی کہ آپ جو مرضی مہنگائی کریں، ہمارے کہنے کے اوپر کرتے جائیں، آپ نے کون سا پہلے کون سا کبھی ووٹوں سے آئے ہیں اور اب کون سا آپ نے عوام کے ووٹوں سے آنا، ہم آپ کو لے آئیں گے، ہم اس طرح کا ماحول بنا دیں گے آپ کے لیے۔ یہ اس لیے، ورنہ کوئی بھی سیاستدان الیکشن سے 1.5 سال پہلے کبھی بھی اس طرح کی مہنگائی، اس طرح کی کیا کہتے ہیں پکڑ دھکڑ، اس طرح کے پرچے جھوٹے کوئی بھی حکمران نہیں کرتا۔ اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ ان کو یقین دہانی کرا دی گئی ہوگی، اور ایسا ہی ہوا۔ ان کو یقین دہانی شہباز شریف کو کرائی گئی تھی، لیکن الیکشن سے کچھ دن پہلے جب میاں صاحب کے پرچے پرچے ختم ہو گئے، مقدمات سارے ختم ہو گئے، تو ان کو لندن سے آنا ہوا، تو پھر میاں شہباز شریف صاحب بیچارے پھر کیا کرتے؟ وہ ان کا ذہن بن گیا جی، اب تو اخبارات میں چھپ گیا، میڈیا کے ذریعے ہوا بنا دی گئی کہ میاں آ گیا جی، میاں نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم، میاں نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم۔ پھر یہ جو گروپ تھا، یہ اقتدار، یہ کرسی ایسی ہوتی ہے، یہ بھائی بہن سکا، اس کے اندر کچھ نہیں ہوتا۔ آپ دنیا کی تاریخ پڑھ کے دیکھ لیں، اقتدار، کرسی، حکومت، یہ کوئی رشتہ، کوئی خونی رشتہ، کوئی دوستی، کوئی یاری کچھ نہیں دیکھتا۔ یہ بات تو آپ تاریخ پڑھ کے دیکھ لیں، طے شدہ ہے۔ اور آپ جب وزیر اعظم چوتھی بار کا سارا بات ہو گئی، شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو تھے وہ خاموش تھے، پھر اچانک جب رزلٹ آنے شروع ہوئے، رزلٹ آ گیا جی، میاں صاحب کو سادہ اکثریت نہیں ملی، تو دوسری جو پارٹیاں تھیں پی ڈی ایم کی، انہوں نے کہنے شروع کر دیا جی شہباز شریف ہی وزیر اعظم آئے گا۔ پھر شہباز شریف کو وزیر اعظم کچھ دنوں کے لیے بالکل عوام میڈیا کے ذریعے یہ ہوا بنا دیا گیا الیکشن کے 2 دن بعد، 1 دن بعد، کہ جی شہباز شریف ہی آ رہا ہے۔ جب پیپلز پارٹی نے بھی اعلان کر دیا کہ ہم وفاق میں نہیں بیٹھیں گے جی، یہ خود حکومت بنائے، جو کرتا ہے کریں۔ شہباز شریف کو بنانے کے بعد جب پھر مسئلہ چل پڑا کچھ دنوں کے بعد، جب فارم 45 آنے شروع ہو گئے، جب پی ٹی آئی نے شور ڈالنا شروع کر دیا، جب انٹرنیشنل میڈیا نے شور ڈالنا شروع کر دیا، تو شہباز شریف کا پتہ بھی کٹ گیا۔ جب شہباز شریف کا پتہ کٹ گیا، وزیر اعظم سے پیچھے ہٹ گئے، رانا ثناء اللہ نے بھی میرا خیال میں، یا خواجہ سعد رفیق نے بیان دے دیا کہ ہم وفاق میں حکومت نہیں بنا رہے، اس وقت جب شہباز شریف خاندان جو ہے اس کا تو بالکل پتہ کٹ گیا، کیونکہ نواز شریف کی بیٹی تو آ گئی پنجاب کی وزیر اعلیٰ، زرداری آ گیا سندھ میں، زرداری کی بات چیت شروع ہوگی دوسری جماعتوں سے۔ وہ شاید میری یہ ویڈیو آپ سن رہے ہیں، ہو سکتا ہے 90% میرا جو تجزیہ ہے اس کے مطابق بلاول ہی وزیر اعظم آئے گا۔ اینڈ پہ انہوں نے گیڑا شیڑا دے کے، کیونکہ بلاول کی بہت پہلے سے امریکہ سے منظوری آ چکی ہے، بلاول ہی وزیر اعظم آئے گا، یہ آپ دیکھ لینا گیڑے شیڑے دے کے۔ جب پتہ چلا، یہ میرا تجزیہ ہے کہ جب پتہ چلا کہ شہباز شریف خاندان تو بالکل ہی سائیڈ پہ ہو گیا ہے، شہباز شریف خاندان کو تو کچھ بھی نہیں ملا، نہ صوبے کی وزارت، نہ کوئی اوپر قومی اسمبلی میں، تو مہنگائی ساری انہوں نے کی تھی، انہوں نے یہ بدنام یہ ہوئے، ملا کچھ بھی نہیں، تو انہوں نے پھر اب آپ لیاقت چٹھا جو ہے کمشنر راول پنڈی، اس کی سٹوری کی طرف آئیں، اس کی تاریخ پڑھیں، اس کی ہسٹری پڑھیں کہ ان کا تعلق شہباز شریف خاندان سے ہے، ڈائریکٹ شہباز شریف سے، حمزہ شہباز کا یہ بالکل قریبی مانا جاتا ہے۔ اس وقت پھر انہوں نے میرے خیال میں یہ شروع کی ہوگی اسکیم بھی، نہ کھیلاں گے تے نہ کھیلن دیاں گے۔ یہ ہو سکتا ہے، آپ لوگ میرے اتنے سورسز ہیں تو آپ لوگ بھی اپنے سورسز لڑائیں، پتہ کریں
کہ لیاقت چٹھا جو ہے یہ کس لیے سامنے آیا ہے؟ دو ہی چیزیں ہیں، یا تو وہ اللہ سے ڈر گیا ہے، خدا خوفی، اللہ سے ڈر کے اس نے پریس کانفرنس کی ہے، تو یا پھر جن کا وہ قریبی تھا ان کے کہنے پہ کی ہے کہ وہ بھی اپنے آپ کو ایک سٹیک ہولڈر شو کریں کہ ہمارے پاس بھی بہت کچھ ہے، اگر ہمیں کچھ نہ دیا تو ہم بھی بہت آپ کو خراب کریں گے۔ یہ دو ہی چیزیں ہیں، اس میں تیسری چیز ہو نہیں سکتی۔ اب آپ کو، میڈیا کو، لوگوں کو اس بارے میں تحقیق کرنی ہے، سوچنا ہے کہ یہ ایسا کیوں ہے۔ تو آپ میڈیا کی بجائے اپنے دماغ سے سوچیں اور تحقیق کریں کہ کیا یہ کرسی کا چکر تو نہیں ہے، کرسی کی وجہ سے تو نہیں ہو رہا۔ شکریہ۔